नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक आलिम और एक आबिद का तज़किरा किया गया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हारे आलिम को तुम्हारे आबिद पे ऐसी फजीलत है जैसे मेरी फजीलत तुम्हारे आम शख्स पे है। एक आलिम ते आबिद ऐ नहीं फरमाया जड़ी मेरी फजीलत अबू बकर ते या मेरी फजीलत मेरे उमर ते, फरमाया जैसे मेरी फजीलत तुम्हारे आम शख्स पे है। लेकिन क्योंकि ये मौजू बोला ही नहीं गया इसलिए फिर जो उलमा के मामलात हैं वो आपके हज़रत ऐसे ऐसे लोग असी ज़ाया कीते जिन्होंने पूरी पूरी बुखारी याद है, मैंने ज़ियारत की है, पूरी रियाज़ुस्सालिहीन याद है, 50-50 साल हो गए पढ़ाते याद है, नहव मीर याद है, जामी याद है, सिराजी इंतहाई मुश्किल किताब है, हज़रत ज़ुबानी याद है सारी, पढ़ाने लगे किताब की लोड़ ही नहीं पड़ी, 50 साल हो गए पढ़ाते हैं। लेकिन दुख की बात यह है उन्होंने शहर में भी उन्होंने जानता कोई भी नहीं जानता, उन्होंने शहर में भी उन्होंने जानता कोई नहीं जानता। हाँ जी, मैं उस दिन एक प्रोग्राम पे था, साथ एक साहबजादा साहब बैठे हैं मेरे वर्गे सन बेचारे सादे जे, उन्होंने थोड़ी जी गुफ्तगू की थी, इन्ना आतोइना कल कौसर भी ठीक नहीं पढ़ा गया हमसे। लेकिन साहबजादा साहब सन नाल हज़रत एक शेखुल हदीस बैठा था, उन्होंने पूछा ही कोई ना, वो हल किसी का ध्यान ही नहीं सी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने किसी आलिम को देखा वो ऐसे है जैसे उसने मुझे देखा, जिसने किसी आलिम से हाथ मिलाया वो ऐसे है जैसे उसने मुझसे हाथ मिलाया, जिसने किसी आलिम के पीछे नमाज पढ़ी वो ऐसे है जैसे उसने मेरे पीछे नमाज पढ़ी। लेकिन पुत्र कदर ही नहीं की थी, किन्ने किन्ने वड्डे नाज आया हो गए। मैं ऐसा एक नाम है, नाम मैं इसलिए नहीं लेता, फिर वो नाराज़ होते हैं बाबा तू चल साढ़े लंग खोलता फिरना जगह जगह। मैं अगर उस साइड पर हूँ तो मेरी कोशिश होती है मैं हज़रत की इब्तिदा में नमाज़ पढ़ूँ, ठीक है जी, आलम रब्बानी है, तो नमाज पढ़ के टुर जी। मैं चाहन लगा तो मैनू फरमान लगे भाई अज तेरे वास्ते एक लामा आया है। मैं जनाब हुक्म, फरमान लगे तेरी माँ और आने ना अपनी जो उनकी जोजा हैं उनके लिए उन्हें गिला किया, उन्हें कहा भाई साड़ी कोठी होंगी तो मिसबाई साहब ने आना सी, क्योंकि अं मस्जिद के छत पर रहने हैं इसलिए मिसबाई साहब थल्ले टुर जाते। मैं हज़रत एक आलिम का घर है, पर्दादार मामले ने सारे, मैं तो कभी डरदियाँ नहीं किया। मैंने नवाशी बुलाए तो पता नहीं जावा भावें ना जावा, लेकिन इस घर में जाना मेरे लिए कितना बड़ा शर्फ होएगा। उन्होंने कहने लगे आओ फिर चलो अगे अगे हज़रत सन पिछे पिछे मैं सा, असी हज़रत उत्ते गए। हाय हाय कारका का सी तंदूर सी हज़रत जी, डायरैक्ट पिया सूरज अग सुटे हज़रत सा, पक्खा वात देन ही नहीं दिया, पक्खा अग सुटता सी। हज़रत ने मैंने निक्की जी कमरी च बिठाया तो बिठा के पानी शानी लैन टुर गए, मेरे अथरू डिग पे। मैं मिसबाई इस वे तेन कोई कवे ना होनी इसम की तारीफ कर तेरे को भी ना होए, फेल की तारीफ कर तो भी ना कर सके, हरफ की तारीफ कर तो भी ना कर। इबारत बड़ा जोफ आ गया था, बहुत ज़्यादा गलतियाँ इकट्ठियाँ हुई। इतना जयद आलिम, तेरी कोठी वेख तेरी गड्डी वे तो वे हज़रत किहड़े मकान च रहन डे, मेरी अखां च अथरू सन। ऐसे पहले कि मैं साफ करदा हज़रत आ गए, मेरे अथरू वेख के फरमान लगे मौलाना क्या हुआ। मैं हुजूर घर वेख के रोना आ गया, मैं आप अगे की हाँ। हाँ जी, मैंने तो बुखारी शरीफ की पहली हदीस भी जुबानी नहीं आती, तुहानूं पूरी बुखारी जुबानी आती। हाँ जी, तो मेरी गड्डी वेखो, मेरे कपड़े वेखो, मेरी घड़ी वेखो। हाँ जी, तो कोई हज़रत कमेटी का गिला नहीं किया। मतलब ना कोई कमेटियां वाले है ही हैं जिन्हें कहते हैं मौलाना आप खुद नहीं कहते वल्लाखिरत खैरुन व अबका, आखिरत खैर वाली भी है तो हमेशा रहने वाली भी। इन्ना हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ी इब्राहीम व मूसा, कदर ही नहीं की थी सब कोई, क्योंकि हमारे स्टेजों पे ये 77 साल हो गए मौजू ये चल रहा है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस तो अगे असी गए ही नहीं, ढेर मौजू ने खोलता ही कोई नहीं, और वह भी अद्धा इन्ना ही दसिया अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। ये तो बोले दसे ही नहीं कि जो वली होएगा एक आयत शाने विलायत है, एक आयत म्यारे विलायत। जो वली होएगा ईमान वाला भी होएगा, जो वली होएगा तकवे वाला भी होएगा। अद्धी बयान करके नंगे गालां कड्ढण वाले 8 साल बाद नहाण वाले बेनमाजी भंगी लीचड़ लपाड़े सारे असी वली बना चढ़े पड़ गया, क्योंकि दसिया ही नहीं। बस इन्नी दया अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, बस जी दसिया ही नहीं कि आगे मयारे विलायत अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। जो वली होएगा ईमान वाला भी होएगा, अल्लाह को लू डरने वाला भी होएगा। विलायत का मयार करामत नहीं है, विलायत का मयार तकवा है, विलायत का मयार तकवा है। पुत्र है तुम कुछ 4 दिन पढ़ो तो क्या हुआ, मामला दूर निकल गया। इसलिए हज़रत ये लोग नायाब ने, थोड़े थोड़े रह गए ने, हूँ कितने कितने रह गए ने। अल्लाह ने लंबियां जिंदगियां दे, साढ़े सिरां ते सलामत रखे, दीन सिखो हज़रत। और मौजू की चलो जी, मैं जी गल शुरू की थी व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها مکان تک دا نہ لیا ومساکن ترضونها سب دا نہ لے کے انہاں نال پیار کر سکدے ہو ہوندا بھی بندے نوں لیکن سارے دا نہ لے کے پھر اگے کی کیا احب الیکم من اللہ انہاں نال پیار کرنا ہے لیکن دھیان رکھیو اللہ نال انہاں نال وطا کرنا ہے تے انہاں نال تھوڑا میں نے ترجمہ نہیں کیا میں نے مفہوم بیان کیا ہے قرآن نے اس کی بھی اجازت نہیں دی بندیا جنہ پتر نال ہے انہاں ساڈے نال بھی کر لیں قرآن نے یہ بھی نہیں کیا جنہ بڑھی نال ہے انہاں ساڈے کی کیا ساڈے نال بوتا ساڈے نال پھر قرآن سے پوچھ لیتے ہیں جی اللہ نال بوتا کرنا ہے تو کنا بوتا کرنا ہے تو پھر قرآن کیا کہتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ اللہ نال شدید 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 کرنا ہے قرآن کہہ رہے اللہ نال شدید کرنا ہے لیکن اتھے حال ہے کدی کسی نے فرمائش ہی نہیں کی تھی دو شعر اللہ دی شان دو شعر اللہ دی شان دل ہی نہیں کرتا حضرت کسی دا دل اللہ قرآن سے کہہ رہے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا سارے تو بوتا نا ساڈا لینا ہے وہ کہہ رہے ہیں والا ذکر اللہ اکبر اور سب تو بڑا ذکر اللہ دا ہے وہ کہہ رہے وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ اپنے رب وال رجوع کرو وہ کہہ رہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ اپنے رب وال دوڑو وہ قرآن سے کہتا ہے یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم اے انسان تینوں کیڑی شے نے تیرے کریم رب تو دور کر چھڑیا لیکن صاحب حالات کی نے اس لیے بھائی جی تھوڑا جہا وقت ویلا ہے میں جنی کوشش کر سکنا ہمیں دستک دیتی ہے حضرت اپنے اللہ والا ہو حضرت اپنے میں بابا صاحب کو پڑھ رہا تھا واہ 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 کی لوگ سن حضرت کی لوگ سن بابا صاحب دے کول نہ کو بندہ آیا آ کے عرض کرتا حضور ہو فلاں اللہ تے فلاں گلی بندہ بڑا بیمار ہے تو بابا صاحب آپ نہ بڑا پیار کرتا ہے جی صرف آپ ٹر جاؤ گے نا تھوڑے جان نہ ٹھیک ہو جانا پھر میں ٹر اسی جاؤں گے لیکن سانو اس گلی کا کوئی نہیں پتا ہے انہیں کیا حضرت بالکل تھوڑے نال ہے تو تانوں نہیں پتا پھر میں سانو دو ہی گلیاں دا پتا ہے ایک جڑی یار گھر جاندی ہے تو دوجی پھر جڑی یار گھر واپس آندی ہے سانو تیجی دا پتا سانو دو ہی گلیاں دا ایک جڑی یار گھر جائے تو دوجی جڑی پھر یار گھر حضرت خواجہ غلام فرید عید دا دن نے عیدگاہ لوگ نماز پڑھ پڑھ باہر نکلن تے باہر ایک دیوانہ کھلوتا ہے تے ہر آن والے نوں پوچھدا کی ہے عید کداں عید عید کدوں وہ سارے کہن ہوئے بھلیا عید دا دن ہے عید گاہ ہے عید ہی پڑھ کے نکلن ڈے ہیں پھر تو پوچھی جانا عید کداں ہیں جی وہ جواب ادا نہیں سی انہوں اپنے جواب دی ڈیک سی پھر آئے عارف دوراں ہیں جی عاشق حقیقی حضرت خواجہ غلام فرید کی کیفیت ہوئے گی میرا عشق بھی تو میرا یار بھی تو میرا دین بھی تو ایمان بھی تو میرا کعبہ قبلہ مسجد ممبر مصحف تے قرآن بھی تو اپنی باری ہے دیکھی کہتے ہیں میں تے کم تر کر عاجز ادنا لا شی لا امکان بھی تو کی لوگ سند ہائے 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 کی لوگ سند عشق تے آتش دوئی برابر تے ہوئے عشق دا تاں ہوتے کھیرا آتش ساڑے ککھ تے کنیڑا تے عشق ساڑے دل چیڑا آتش نو تے پانی بجاوے وہ دسو عشق دا دارو کیڑا غلام فریدہ اتھے ککھ نہیں بچدا جتھے عشق دا ہو جا ڈیرا انہوں نے کیتا سی خواجہ صاحب دی ڈیک سی سارے نکل گئے اینڈ خواجہ صاحب آئے انہیں وہی سوال خواجہ صاحب نے کیتا سائیں عید کداں ہائے ہائے فرمایا یار ملے جدا جدن یار ملے گا اس دن عید ہوئے گی ایتھے وجہ تیر اکھاں چتھرو ڈگے رو کے کہندا یار ملے کداں کدوں ملے گا یار فرمایا اے ہو نفس مرے جداں جدو اپنے آپ چو نکل جائیں گا اپنی خودی چو نکل جائیں تیرے لیے حجاب کوئی اور نہیں تیرا حجاب تو ہی ہے تو ہی اپنے آپ میں اللہ اور اللہ دے رسول تو روک کے آدھا ہے تیرا حجاب اور کوئی نہیں اپنا حجاب تو خود دی ہے فرمایا اے ہو نفس مرے جداں اور رویا پھر رو کے عرض کردا ہے اے ہو نفس مرے کداں فرمایا یار چاہے جدا اس لیے بھائی جی اللہ اور اللہ دے رسول اللہ احب الیکم من اللہ
احب الیکم من اللہ و رسول. ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਵੀ ਵੱਧ ਕੇ ਪਿਆਰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ. ਬੁੱਢੀ ਨਾਲ ਵੀ ਵੱਧ ਕੇ ਪਿਆਰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ. ਮਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ ਪੁੱਤਰ, ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਵੱਧ ਕੇ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ. ਲੇਕਿਨ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਮਾਂ ਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੋਈ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕੋਈ ਕਰਦਾ. ਔਰ ਸਾਹਿਬ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਜੀ, ਫਿਰ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ. ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਗੌਸ ਪਾਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਆਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਆਪ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਵੇਖਣਾ ਸੁਨਨਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਬੀਬੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੀਆਂ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਵੇਖਦੇ ਨੇ. ਲੇਕਿਨ ਸੂਫੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਜਾਣਿਆ. ਸੂਫੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਝੂਠਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਹੀ. ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦੇ ਝੂਠ 'ਚ ਆਇਆ ਉਹ ਗਿਆ. جس کو میں کی ہوا لگی, جس کو میں کی اسے نہ پھر دوا لگی نہ دعا لگی, او گیا پھر. اس لیے لیکن سنت حضور غوث پاک بھی دیکھ ہوا کچھ اس طرح کہ خادم صفائی کر رہا تھا اور صفائی کرتے کرتے شیشہ گر کے ٹوٹ گیا. نہ موٹر سائیکل نہ جدہ بازار کہ پھٹ جا کے شیشہ لے آئیے. ٹھیک ہے جی, اس لیے ہوں پریشان کہ غوث پاک جو شیشہ منگن گئے تو جواب کی دینا, لیکن خادم بھی تو غوث پاک دس اتنے تو چور چوری کرنا آئے تو کتا بن کے جانا ہے, تو ادھر رہتا ہی خدمت. کنے رنگ آئے ہون گے انہیں کہا ٹھیک ہو. غوث پاک نے وضو کروایا, غوث پاک نے شیشہ منگیا. انہوں یہ نہیں کہتا کہ حضور میں صاف کرن رہے ہاں تو ٹوٹ گیا, اور اس کرتا ہے از قضا آئے نا چینی شکست. حضور میں نہیں سی توڑیا, قضا آئی سی ٹوٹ گیا. اپنا نا ہی نہیں لیا, ذات نو لایا بچ, کہتا میں توڑیا نہیں. از قضا آئے نا چینی شکست. حضور غوث پاک اینے خوش ہوئے, اینے خوش ہوئے, پھر فور مسئلہ ملایا. ورز کردہ از قضا آئے نا چینی شکست. آپ نے فرمایا خوب شد اسباب خود بھی نہیں شکست آئے. چنگا ہویا ٹوٹ گیا, نہ ویکھاں گے نہ اپنا بھی یاد آئے گا, مالک نے یاد کریں گے. لیکن اسی پھنس گئے دیں پترا, اے پاک لوگ کہنے بچیو آؤ. میرے حضرت صاحب کدی سیال کوٹ جو کسی نے پوچھ لئیو کیم عبداللہ رحمت اللہ تعالی مرد کلندر غلبہ ذات, لیکن وصال تو پہلے میں ایڈے ایڈے وڈے اتھرو ڈگ دیں سن, ایڈے ایڈے موتی ڈگ دے سن, اور رو کے کہنے سن 100 سال ہو گئے سانو دکان پایا, لیکن جیڑا سودا لے کے بیٹھے سن کو منگن ہی نہیں آیا. کسی نے کدی آ کے ادھا راہ پوچھے ہی نہیں ہے, کدی کسی نے ادھا سوال ہی نہیں کیتا ہے. آؤ حضرت صاحب اللہ. اور پھر کیم صاحب شیر پڑھ دیں, آپ تو پڑھ دے کلے جب چیر چڑھ دے درد پڑھ کے, میں بے سورات بے ذوقہ, آپ پڑھ دے سن تے آہا ہا ہا. حضرت اکثر کیف و مستی دی کیفیت ہونی, پھر پڑھنا آپ نے. اور کی جب تک چلے, جب تک چلے او خوب چلائی تے سائے اپنے دی آری, تلا سٹ پھا جنجالاں والے, تلا اللہ نل یاری, وما علینا الا البلاغ المبین. دعا آپ نے فرما دی. نہیں میرا نہیں کام سی رولا پانا, نہیں چنگا جی, میرا دل نہیں